वेलकम बैक। वज़ीर ख़ज़ाना जनाब शौकत तरीन हमारे साथ मौजूद है। वक्त से कबल IMF प्रोग्राम के हवाले से पाकिस्तानियों के लिए जो मुसीबतें या तकलीफ़ें या महंगाई आने वाली है उस पर वो सैर हासिल गुफ्तगू कर रहे थे। अब हमसे बात करेंगे चीन के दौरे के हवाले से। चीन का दौरा भी हुआ है, कुछ अच्छी अच्छी खबरें भी आई हैं, मगर कुछ ऐसे मामला हैं जिनका बिल्कुल जिक्र नहीं हुआ। उन्हीं से मुंसलिक के कुछ तीखे और इम्पॉर्टेंट और नाजुक सवाल हमें पूछ रहे हैं शौकत तरीन साहब से। बहुत बहुत शुक्रिया शौकत तरीन साहब। गुज़िश्ता दिनों में हुआ चीन का दौरा, आप वज़ीर-ए-आज़म के साथ साथ थे, मावनत में अहम थे। ये बताइएगा कि बहुत बड़ी हमने खबरें सुनी हैं कि जो रीलोकेशन हम चाहते हैं, सनतकारी चाहते हैं, CPEC के तहत जो चीनी कंपनीज़ यहाँ पे इन्वेस्ट करें, उस पर बड़ी अच्छी अच्छी खबरें सुनने में आई हैं। अब ये सारी चीज़ें तो हमने उनसे मनवा भी ली, बात भी कर ली, लेकिन जो यहाँ पे ये सनतें कायम करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, पानी चाहिए, बिजली चाहिए, गैस चाहिए, सड़कें चाहिए, ये पूरा निज़ाम चाहिए, ये कब हम तैयार करेंगे कि ये लगे आके? क्योंकि अभी तो ये सारी चीज़ें पेपर पर हैं। चाहे रशियाई का मामला हो, हमारा जो धाबेजी है ये तो अभी शुरू भी नहीं हुआ है, तो ये कहाँ आके सनतें लगेंगी और कहाँ वो इंफ्रास्ट्रक्चर है जहाँ पर जो कि मावनत करे इन सनतों की, चाहे वो गवादर हो, चाहे रशियाई हो, चाहे धाबेजी हो। ये तो अभी कहीं ग्राउंड पे तो कुछ नहीं है इतना खास। देखिए जी, पहले तो मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूँ कि पहले $28 बिलियन जो लगा उसमें तो पावर सेक्टर से ज़्यादा कंज्यूम कर गया। उसके बाद सड़कें बनी, कनेक्टिविटी हुई, और दूसरा ये SEZs जो हैं वो कुछ ना कुछ जो SEZs आप बात करें वो इस्टेब्लिश हुए। लेकिन उसके ऊपर अभी ये है कि प्राइम मिनिस्टर हर हफ्ते मीटिंग ले रहे हैं और वो कह रहे हैं कि ये ऑटोनमस होनी चाहिए। फैसलाबाद होगा, दाबेजी हो या रशियाई हो या कोई और हो, हमारे पास तो 27 का डिज़ाइन है। हमने इस वक्त जाके उनको कहा कि आपने हमें पैसे दिए हैं ताकि ये हम लोगों ने ये जो एक किस्म से जो स्पेशल इकनॉमिक जोन्स बना लिए हैं, अब आप हमें हेल्प करें। हमने तीन चार उनको स्ट्रेटिजिक जो चीज़ें कही हैं वो ये कही है कि एक तो हमारी इंडस्ट्रियलाइजेशन करें, आप आएँ, आप इधर इंडस्ट्री लगाएं। दूसरी हमने कहा कि आपने हमें एग्रीकल्चर में हेल्प करना है, क्योंकि एग्रीकल्चर हमारी एक किस्म से पूरी कौम के लिए इट्स अ बैकबोन। तीसरा हमने कहा आप हमें IT में हेल्प करें। चौथा हमने उनको ये कहा है कि ट्रेड जो है वो उसमें आप हमारी हेल्प करें क्योंकि इम्बैलेंस है। तो ये तो स्ट्रेटेजिक एनवेलप किया। जो फिर उसके बाद हमने 2 दिन लगाए, प्राइम मिनिस्टर ने कोई 20 बड़े बड़े ग्रुप्स के साथ वो मिले, बिलियंस ऑफ डॉलर्स के प्रोजेक्ट्स थे जिनकी डिस्कशन हुई, और उन्होंने ये बिल्कुल इंथुजियास्टिकली प्राइम मिनिस्टर को कहा कि हम आगे ये लगाना चाहते हैं, आप हमें हेल्प कीजिएगा। और उसका हमने तरीक़ाकार एक बना दिया है जिसके बीच में एवरी वीक हम लोग इस चीज़ के ऊपर वो बैठेंगे और उसके ऊपर हम तवज्जो देंगे और इन्वेस्टर्स को हम फैसिलिटेट करेंगे। तो वो 20 जो ग्रुप्स थे, अच्छा उसमें गवर्नमेंट की भी कई 2 एजेंसियाँ थी, NDRC वगैरह, काफ़ी हम लोग से वो एक किस्म से ज़रा चुप थे क्योंकि हमारी IPPs के साथ कोई हम लोगों ने कोई अच्छा मतलब कोई थोड़ी सी हिकअप्स थी, और साइनाश्योर वो सारे हमने हिकअप्स जाने से पहले दूर की और वो उस पर बड़े खुश थे। तो ओवरऑल ये एक बहुत कामयाब दौरा इसलिए भी है कि जो प्रीमियर लीग, अगर मुझे 1 मिनट और दे दें जी प्लीज़, 1 मिनट दे दें और 1 मिनट और दे दें। प्रीमियर लीग के साथ जो हमने डिस्कशंस की वो डिटेल थी, और कई ऐसी चीज़ें हमने उनको कहीं जो कि मतलब जिसमें फाइनेंशियल भी है, इन्वेस्टमेंट भी है, लेकिन जो फिर और वो भी पॉजिटिव थी। लेकिन जो प्रेसिडेंट शी के साथ प्राइम मिनिस्टर की जो हुई, जिसमें मैं भी मौजूद था, हमने कभी प्रेसिडेंट शी को इतना एंथुसियास्टिक, इतना कमिटेड नहीं देखा जितना इस दफ़ा देखा। तो ओवरऑल जो था एक बहुत ही अच्छा दौरा था। ये फरमाइएगा कि इस दौरे का एक सबसे बहुत अहम जिसको जो सबसे बड़ा इंतज़ार था वो बात करनी थी हमने, जो हमारे पास पावर सेक्टर में चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट है, जो कि चाइनीज़ डेट है हमारे पावर प्रोजेक्ट्स पे, और यकीनन जो कि हम चाह रहे हैं कि वो अब उसको स्टैगर करें किसी सूरत से। 10 साल का डेट हम नहीं कर सकते, इसको 20-25 साल पे लेके जाएं। फिर हमें जो पेमेंट्स करनी है, कैपेसिटी पेमेंट्स, वो भी हम नहीं कर सकते, जो कि हमारी मईशत के गले की हड्डी है एक और बहुत ही क्रिटिकल मामला है। और इसमें हमारे लिए मेक और ब्रेक प्रोपोजिशन है, और इसमें चाइनीज़ रिव्यू, चाइनीज़ सिंपैथी, चाइनीज़ अंडरस्टैंडिंग की हमें ज़रूरत थी। उसका क्या जवाब मिला? नहीं, जवाब तो ऐसी कोई बात नहीं। वो देखें, एट द एंड ऑफ द डे चाइनीज़ जो हैं वो ज़ाहिर है हम उनके साथ उनके जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं उसको हम रीनिगोशिएट नहीं करेंगे,
کیونکہ وہ آبویسلی وہ انہوں نے ہمیں پہلے بھی کیا کہا ہے، اور ہم نے جانے سے پہلے ان کے جو ریسیویبلس تھے ہم نے ان میں سے ایک بہت بڑی پیمنٹ کر دی ہے، اور ہم نے ان کو کہا ہے کہ ہم ان کو ویل برنگ دم کرنٹ پریٹی کوئکلی. اس کے بعد انہوں نے کوئی ریوالونگ اکاؤنٹ تھا وہ بھی ہم نے کھول دیا ہے. تو اس قسم کی جو چیزیں اریٹنٹس ہم نے ریموو کر دی ہیں. باقی جو ہے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ اس میں ہمیں جو دقتیں ہوں گی، دیکھیں دیر آر مینی ویز ٹو اسکن دا کیٹ، اور اس میں یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم انہی کے یہ کانٹریکٹس کو ایک قسم سے ری نیگوشیٹ کریں. وہ ان کا وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کانٹریکٹس آپ نے کیے ہیں تو اس کو آپ ری نیگوشیٹ اس طرح نہیں کر سکتے. لیکن ہم نے ان چائنیز سے ویسے کہا ہے کہ ہمیں آپ اگلے چند سالوں کے لیے ہمیں جو ہے فسکل اور بیلنس آف پیمنٹ میں ہمیں ہیلپ کی ضرورت ہوگی تو آپ ہمیں ہیلپ کر دیں، اور وہ ڈیفینیٹلی کرنے کو تیار ہے. میں آپ کا جواب اس طرح دوں گا کہ ہماری جو مشکلیں ہیں ان کو وہ حل کرنے کے لیے بالکل تیار ہے. گویا کہ جو ہمارا $4 بلین کا ہم ایک فریش لون ہم سیکھ کر رہے تھے، اس کا پازیٹیو جواب دیا ہے انہوں نے؟ نہیں دیکھیں جی، ہم جو $4 بلین کی تو بات ہی نہیں ہے. ہم نے تو کبھی کوئی 3 بلین کہہ رہا ہے، کبھی کوئی 4 بلین کہہ رہا ہے، کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے. ہم نے جو ان سے کہا ہے وہ کمپریہنسو ہم نے فائنینشیل جو مدد مانگی ہے، اور وہ ایک صرف کسی لون کے اوپر منحصر نہیں ہے، اس میں کافی ایلیمنٹس ہیں. اور انشاءاللہ دیکھیں بیٹھ کے ابھی ان کو ہم کہہ کے آئے ہیں، انہوں نے بالکل پازیٹیولی کہا ہے کہ بالکل ہم وی ول لک ایٹ ایچ اینڈ ایوری تھنگ، اور آپ کو ہم انشاءاللہ مثبت جواب دیں گے. وہ آپ دیکھیں گے وہ $3-4 بلین نہیں ہے، وہ انشاءاللہ آپ وہ سبسٹینشیل ہوگا. تو طریق صاحب یہ جو ہمارا اس وقت کوائگمائر ہے وہ تو ہمارا انرجی کا کوائگمائر ہے نا. ہمارے 2500 ارب روپے کے جو ہیں وہ سرکولر ڈیٹ ہو چکے ہیں. اس کا ایک بڑا پورشن جو ہے یہ ہم چائنیز جو پروجیکٹس ہیں، پاور پروجیکٹس، اس میں 25% کا IRR ہے جو کہ ہم دے رہے ہیں، 25% ڈالرائز ریٹرن دے رہے ہیں. پھر یہ ڈیٹ پیمنٹس ہم نے کرنی ہے، 10 سال کے اندر یہ پورا کرنا ہے. اس کا فوری حل نہیں ہوتا، اس کا حل نہیں ہوتا. جیسے آپ نے فرمایا کہ وہ اس کو ریویو کرنے کے لیے، اس پہ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو یہ تو کافی بڑا ایک اسٹمبلنگ بلاک بھی ہے، اور ہمارے لیے خود ایک بہت بڑی پریشانی کی بات ہے. نہیں میرے خیال میں کامران بھائی ایسی ایشو نہیں ہے. پہلے تو سرکولر ڈیٹ جو ہے ان کے ہوتے ہوئے سرکولر ڈیٹ اس دفعہ آپ سٹاک دیکھیں گے کم ہوگا. ہم نے بیسیکلی انوویٹو طریقے ہم نے وہ استعمال کر رہے ہیں. دوسرا میں یہ کہہ ہی نہیں رہا ہوں کہ جی وہ ہمیں ہیلپ کرنے کو تیار نہیں ہے. دیکھیں ہر چیز کا ایک طریقہ کار ہے. ہم باقی لوگوں کے ساتھ IPPs کے ساتھ ایک طریقے سے ہم نے ڈیل کیا، ان کے ساتھ کسی اور طریقے سے ڈیل کریں گے. تو ہم نے اس سرکولر ڈیٹ کو نیچے لے کے آنا ہے، اور انشاءاللہ لے کے آئیں گے. اور باقی جو آپ بات کر رہے ہیں کہ یہ ہمارے لیے ایک وہ گلے کا توق ہے، تو گلے کا توق تھا، اور گلے کا اس لیے بھی ہے کہ ایڈیشنل کیپیسٹی بھی آ رہی ہے. لیکن ہم نے بیسیکلی اس وقت جو اقدامات کیے ہیں اس کے سے ابھی ہمارا جو ہے سرکولر ڈیٹ ایک تو بڑھے گا نہیں، اور دوسرا وہ اب کم بھی ہونا شروع ہو جائے گا. کیونکہ یہ اسٹریٹجک معاملات ہے نا. ہم نے تو اپنے سارے ایگز جو ہیں وہ اس وقت چائنیز باسکٹ پہ ہے، ہم پوری طرح سے ان کے شریک ہیں. لیکن جب ہم فائنینشیل مسئلے میں پھنستے ہیں، مصیبتوں میں پھنستے ہیں، تو ہم ویسٹرن ملٹی لیٹرل ایجنسیز کے پاس جاتے ہیں. جیسے کہ جس دن آپ چائنا جا رہے تھے اس دن ہم IMF کے ساتھ پروگرام شروع کر رہے تھے. تو بالکل پولز اپارٹ سچویشن ہے. تو کوئی آپ کو اس میں کوئی سمپتھی نظر آئی، کوئی ایمپتھی نظر آئی چائنیز لیڈرشپ میں کہ ہم ہیں تو ان کے الائز اور ان کے ساتھ تصور کیے جا رہے ہیں بریکٹ، لیکن فائنینشیل ایڈز کے لیے ہم وہاں جا رہے ہیں، اور پھر ہمارا سب سے بڑا ایکسپورٹس جو ہیں وہ امریکہ ہو رہی ہیں، چائنا میں تو نہیں ہو رہی ہیں. تو اور ہمیں اگر ضرورت پڑی ویکسین کی بھی تو سب سے زیادہ فری ویکسینز تو ہمیں US نے دی. چائنا نے تو شاید 90 لاکھ ویکسین فری دی، باقی تو ہمیں خریدنی پڑی. تو وہ ایمپتھی، وہ سمپتھی چائنا میں نظر آئی آپ کو؟ دیکھیں جی، چائنیز نے ایٹ دی لیول آف پریزیڈنٹ شی اینڈ پریمیئر لی نے کہا کہ آپ نے جو اسٹرکچرل ریفارمز کیے ہیں اکانومی، آپ کی اکانومی ابھی اس وقت ٹرن اراؤنڈ کر گئی ہے، اور ہم اس کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے CPEC-1 جو ہے اس کے بعد ہم چاہتے ہیں کہ CPEC-2 جو ہونا چاہیے وہ آپ کی اور مدد کرے، اور اکنامکلی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور آپ کی معیشت کو مضبوط سے مضبوط تر کریں گے. کیونکہ آپ اور ہم جو ہیں وہ آئرن فرینڈز ہیں،
تو آپ کی بات کو میں اس چیز سے جواب دوں گا کہ انہوں نے بالکل کمٹمنٹ دیا ہے کہ اکنامکلی جو ہے وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ تھینک یو سو مچ سر، بہت بہت شکریہ جناب شوکت ترین، وفاقی وزیر خزانہ۔ چین کا دورہ، اس کے حوالے سے تیکھے سوالات، تو ان کے جوابات بھی دے رہے تھے، اور آئی ایم ایف کے پروگرام کے حوالے سے ان کا کہنا یہ ہے کہ کوئی بڑے ٹیکسز، انکم ٹیکس نہیں لگنے والا، بجلی کی قیمتوں میں بھی کوئی بڑا اضافہ ہونے نہیں والا، لیکن پیٹرول کی قیمتیں اگر عالمی منڈی میں بڑھیں گی تو پاکستان کیا دنیا کے ہر ملک کو قیمتیں بڑھانی پڑتی ہیں، پاکستان میں بھی یہ قیمتیں بڑھیں گی۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے۔